नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में, अपनी ज़ुबान में, अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 226 का तर्जुमा तफसीर देखेंगे, तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, आयत है हमारी 226, पारा है हमारा दूसरा। लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, यूलूना, जो कसम खाते हैं, मिन निसाइहिम, अपनी औरतों से, तरब्बुसु, इंतज़ार करना है, अरबाती अशहुरिन, 4 माह, फ़इन फ़ाऊ, पस अगर वो लौट आएँ, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला गफ़ूरुर रहीम, बख्शने वाला मेहरबान है। एक स्ट्रेच में इसका तर्जुमा देख। जो लोग अपनी औरतों के पास जाने की कसम खा लें, उनको 4 महीने इंतज़ार करना चाहिए। अगर इस अरसे में कसम से रुजू कर लें तो अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अब अगर इसका पीछे से रब्त जोड़ लें तो देखें कि पिछली आयत में कसम की बातें थी कि कसम अमूमन 3 किस्म की होती है। जो दिल, एक तो वो जो दिल के इरादे से खाई जाती है, यानी नियत करके उसको पूरा करना लाजिम भी होता है, और अगर पूरा ना कर सकें तो कफ़ारा देना होता है। एक होती है झूठी कसम, जो पता भी है कसम खाते हुए कि आप झूठ बोल रहे हैं, और ये कसम खाना जो है वो कबीरा गुनाह है, और इसका कोई कफ़ारा भी नहीं है, और माफ़ी के बगैर इसकी तौबा भी नहीं है। तो मरने से पहले इंसान को इसकी तौबा कर लेनी चाहिए। ये जो कसम थी ना, इसको यमीन गमूस भी कहते हैं, यानी झूठी कसम, गुनाह में डूबी हुई कसम। और तीसरी कसम की किस्म है यमीन लग़्व, यानी बेकार, बस ऐसे ही बात बात पर कसम ले लेना। ऐसी कसम पर पकड़ नहीं है, पसंदीदा अमल तो नहीं है, लेकिन अगर कोई मजबूरन या आदतन खाए तो खैर है। यानी अब यहाँ से जो अगली कसम की फॉर्म है ना, वो है तलाक। तलाक असल में कसम खा लेने का नाम है, और इसकी सबसे हल्की फॉर्म जो है ना, वो ईला का जिक्र है यहाँ पे। यानी इस आयत को आयत ईला भी कह सकते हैं। अब ईला क्या होता है? लफ्ज़ी मायने ईला का है कोताही करना, ठीक है, यानी कोताही करने का अहद करना, कोई काम ना करने की कसम खाना, और इस आयत में यही मफहूम है। शोहर का अपनी बीवी से ताल्लुक़ ना रखने की कसम खाने को ईला कहते हैं। होता क्या था, जाहिलियत के ज़माने में भी ईला का लफ्ज़ था, इस्लाम ने इस लफ्ज़ को ही बाकी रखा है। अरबों का तरीका क्या था कि जब इनमें से कभी कोई शोहर और बीवी में बिगाड़ पैदा होता तो शोहर अपनी बीवी को छोड़ना भी नहीं चाहता था और रखना भी नहीं चाहता था, तो वो क्या करता, तर्क ताल्लुक़ का ऐलान कर देता, ठीक है, अपनी तन्हाई से उसे खारिज कर देता, लेकिन घर के काम उससे लिए जाते। कह लें कि उसकी बीवी की हैसियत इस तरह ख़त्म कर दी जाती कि वो घर में एक बस नौकरानी ही रह जाती। यानी एक खातून खाना से जो कल तक घर की मलका थी, अब वो यकलख्त घर की नौकरानी बन गई। शोहर उसको करीब ना आने दे, उस पर तवज्जो ना दे, उसे महरूम कर दे, और शायद ये सज़ा जो है ये तलाक से भी बढ़कर है। तो अरब लोग करते क्या थे, कसम खाते कि मैं अपनी बीवी से इला करता हूँ, 4 माह तक अपनी बीवी के पास नहीं जाऊँगा। कभी मुद्दत मुतय्यन कर देते, और कभी जो है वो बीवी को हुकूक ज़ौजत से ऐसी महरूम कर देते बग़ैर मुद्दत के। अब होता क्या कि जो ही वो मुद्दत जिसकी कसम खाई होती थी ना, वो करीब आती तो फिर दोबारा कसम खा लेते, ठीक है। यानी औरत साल हा साल तक ना बीवी बनती और ना बेवा रहती। नाम की बीवी, और उसके स्टेटस को देखें तो बेवाओं से बदतर। अल्लाह ताला ने यहाँ इस कसम खाने को ना मुद्दत से बाउंड कर दिया है, ठीक है, यानी 4 माह से। क्या है, सारी सूरतें इला की ही हैं, इला की ही थी, यानी कभी वक्त का तयन करते और कभी ना करते। तो अल्लाह ताला ने यहाँ एक बीवी के हकूक़ की हिफाजत करते हुए मर्द को वार्न कर दिया कि अब ये जुल्म नहीं चलेगा। आपने अगर कह दिया है बीवी को तो ज़्यादा से ज़्यादा उसकी मुद्दत 4 माह है। तो अब इस आयत की रोशनी में समझ लें कि एक औरत से उसका मर्द अज़वाजी ताल्लुकात कता करके, यानी उसे बिल्कुल ताल्लुक़ ही ना रखे, एक होता है, ठीक है। तो एक तो आपस की मफाहमत, सेहत, बीमारी, हालत साथ है या नहीं है, या मतलब मर्द दूसरे मुल्क में है, बीवी इधर, इट्स ओके। यहाँ जो बात हो रही है ना इस आयत में, वो नाराज़गी का आंसर है, यानी गुस्से में, नाराज़गी में, सज़ा देने के लिए, रिवेंज में, बदले के लिए। तो 4 माह से ज़ायद उससे दूर नहीं रह सकता। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत की बात है कि वो रात को गश्त पर थे, तो देखा कि घर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं। एक औरत है जो शादीशुदा थी और कुछ गुनगुना रही थी, आहें भर रही थी। पता चला मालूम करने पर कि इस औरत का शौहर जहाद पर गया हुआ है, कई माह गुजर गए हैं और अभी तक लौट कर नहीं आया, और ये उसकी याद में गुनगुना रही है।
اپنی بیٹی حفصہ رضی اللہ عنہ کو، جو کہ امہات المومنین میں سے بھی تھیں، ان کو بلایا. کہنے لگے کہ شریعت میں کوئی شرم نہیں ہے، مجھے ایک بات بتائیں کہ ایک نوجوان عورت جو ہے وہ اپنے شوہر سے کتنا عرصہ جدا رہ سکتی ہے؟ اشارہ تھا تعلقات کی طرف. انہوں نے کہا کہ زیادہ سے زیادہ 4 ماہ. یعنی ایک عورت کی فزیکل نیڈس کو اگر دیکھا جائے تو 4 ماہ تک رہ لیتی ہے، اس کے بعد اس کو مشکل ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہی مدت ادھر رکھ دی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اگلے ہی دن قانون پاس کیا اور اعلان کر دیا کہ آج کے بعد کوئی شادی شدہ مجاہد جو ہے وہ 4 مہینوں سے زیادہ سرحدوں پر نہیں رہے گا. 4 ماہ کے اندر اندر اس کو واپس بلایا جائے گا اور اس کی جگہ دوسرا جائے گا. اس کو کہتے ہیں من جعلہ امامہ. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس نے اس قرآن کو امام بنایا، یہ قرآن اس کو جنت میں لے جائے گا، اور جس نے اس کو پیٹھ پیچھے ڈال دیا تو یہ اس کو جہنم کی طرف ہانک لے گا. تو قوانین جو ہوتے ہیں نا، وہ اصل میں انسانی فطرت کے لحاظ سے بنائے جاتے ہیں. یہاں اصل میں یہی بات کر کے عورتوں کے حقوق کو قائم کیا گیا. یہ بات تو لڑکی کے ماں باپ داماد کو نہیں کہہ سکتے، جس کا یہاں اللہ نے خیال رکھا ہے. جس طرح کھانے پینے کی ضروریات کا مرد مکلف ہے نا، حفاظت کا، عزت کا، اسی طرح عورت کے جذبات، اس کے ایموشنز کا بھی خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، یاد رکھیں اسلام میں ہر جذبے کا اظہار جو ہے نا، اسلام جو وہ یہ چاہتا ہے کہ ہر جذبے کا اظہار کیا جائے. جب اللہ تعالیٰ نے یہ جذبے ڈالے انسان میں تو اس میں کوئی بری بات تو نہیں ہے نا. اور یہ چیزیں تھیں کہ جس نے دور خلافت میں امن اور چین قائم کر دیا تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایسے شوہروں کو جو 4 ماہ سے زائد اپنی بیویوں سے تعلق کاٹ لیتے تھے، ان کو بلاتے، ان کو سمجھاتے بجھاتے، اور اگر وہ نہ مانتے تو ان کو مجبور کرتے کہ یا تو ان کو طلاق دے دو یا پھر تم اپنی بیوی سے تعلق قائم کر لو. اگر تعلق قائم ہو جاتا ہے تو اللہ غفور رحیم ہے. تو یہ باتیں پڑھتے ہوئے واقعی احساس ہوتا ہے کہ اس قرآن میں عورتوں کے حقوق کی بھی حفاظت ہے. عورتوں کو آزادی اس طرح سے دی گئی ہے، اور اگر وہ اس طرح سے کر بھی لیتے ہیں دوبارہ تو یہ دیکھ لیں فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تو اللہ تعالیٰ سنتا بھی ہے اور جانتا بھی ہے. یعنی شوہر یا بیوی جو ہے، شوہر نے بیوی سے زیادتی کر دی ہے یا بیوی نے شوہر سے زیادتی کی ہے، ناروا باتیں ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ ہے ایک فقہی ٹرم، ایز اے ٹرمنالوجی یہ ایک اسلامی فقہ ہے. لیکن ایک سائیڈ ایشو بھی دیکھ لیں آپ کہ جس طرح ایک شوہر اپنی بیوی کو یہ حق نہیں یعنی اپنی بیوی کا یہ حق نہیں مار سکتا نا، اس طرح ایک بیوی بھی اپنے شوہر کا یہ حق نہیں مار سکتی. یہ واحد چیز ہے جو دنیا کی کوئی اور عورت جو ہے وہ آپ کے شوہر کو نہیں دے سکتی جب تک کہ وہ کوئی دوسری شادی نہ کر لے. تو وہ عورتیں جن کے مزاج میں نشوز ہے، وہ عورتیں جو بہت ہی نیکی کے زوم میں ہیں. اکثر خواتین کا یہ خیال ہوتا ہے کہ چونکہ میں بہت زیادہ تہجد گزار، عبادت گزار ہوں، میں اپنے شوہر کو اپنے پاس نہیں آنے دیتی کیونکہ مجھے یہ فعل طہارت کے خلاف لگتا ہے. تو یاد رکھیں کہ آپ اور میں شریعت ساز نہیں ہیں. ٹھیک ہے، بہرحال اب اس میں وہ سارے حالات اور واقعات جس کی وجہ سے ایسے حالات جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں کہ شوہر اور بیوی ایک دوسرے سے دور ہو جائیں، کٹ جائیں، اگر کسی انسان نے اس کی کوشش کیا تو وہ گناہ گار ہوگا. روایات کا خلاصہ ہی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ کوئی شوہر کو بیوی سے دور کر دے یا بیوی کو شوہر سے بدگمان کر دے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. گھر والے، ساس بہو بیٹے میں پاٹ ڈال دیں، بہنیں بھائیوں کو بھابھی کے خلاف بھڑکا دیں، اور اسی طرح سے دوسری چیزیں. ٹھیک ہے، بہرحال طلاق کی سب سے مائنیوٹ فارم جو ہے وہ ایلا ہے. آج آپ نے یہ پہلا لفظ سن لی ہے، پیچھے قسم تھی. قسم تو ویسے ہی قسم ہے. اچھا اب اس میں کوئی ایسے بھی کہہ دے نا کہ اگر میں تم سے نہیں بولتا، تو اس میں یہ مراد نہیں ہے. تھوڑی بہت اونچ نیچ تو ہر گھر میں ہوتی ہے. اگر بیوی کی زبان چھوٹی اور دل بڑا ہو تو موقع نہیں پڑتا. لیکن جب دونوں طرف سے تو تڑا تم تڑاک تڑاک ہو نا، تو پھر آپ سوچیں کہ وہ گھر نہیں ٹوٹیں گے تو اور کیا ہوگا. اس لیے شوہر بیوی کے رشتے میں کبھی بھی فرکشن نہیں آنی چاہیے. آپ اس برتن کو توڑ نہیں سکتے تو اس کو ٹھکوریے بھی نہیں، کیونکہ ٹوٹی پیالی زیادہ دن کوئی گھر میں نہیں رکھتا. اس رشتے کا دوسرا نام جو ہے وہ محبت کا رشتہ ہے. یہ لو ریلیشن ہے. آپ کو ایک کپڑا نہیں پسند، آپ کسی اور کو دے دیں، اس کی جگہ اپنی پسند کا دوسرا کپڑا لے لیں، اٹس پاسبل. جوتا پہنا پاؤں کو لگ رہا ہے، آپ اتاریں اور دوسرا لے لیں، اٹس آلسو پاسبل. لیکن انسانی رشتوں میں ہر وقت یہ نہیں ہوتا. تو رشتے کرتے وقت یہ اچھی طرح دیکھ بھال لینا چاہیے، کیونکہ روز روز تو یہ رشتے نہیں بنائے جا سکتے نا. اور یاد رکھیں کہ لڑکے کی بڑی گاڑی، ڈگری، دولت، ان چیزوں سے امپریس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ رشتہ کرتے وقت سب سے پہلے لڑکے میں دین دیکھنا چاہیے کہ اس میں دین کتنا ہے. کیونکہ اگر دین ہوگا نا تو باقی سب معاملات جو ہیں وہ بھی آسان ہو جائیں گے. لیکن اگر دین نہیں ہوگا تو پھر وہی بات ہے جو میں نے پیچھے بھی بتائی تھی کہ یہاں تو گھر خراب ہوگا یا پھر آخرت خراب ہوگی. گھر کو بچائیں گے تو آپ کی آخرت خراب ہے، اور آخرت کو بچائیں گے تو دنیا میں گھر خراب ہے. اب دیکھیں آیت کے آخری حصے میں ہے فَإِن فَاؤ، پھر اگر وہ لوٹ آئیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر شوہر لوٹ آتا ہے
تو پھر بیوی کو بھی بات بڑھانی نہیں چاہیے، ٹھیک ہے، اور گزری بات کو بھول جانا چاہیے. ورنہ دوسری صورت پھر کیا ہے وہ اگلی آیت میں ہم اس کی بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم اگلی اس میں دیکھیں گے کلاس میں. جزاکم اللہ خیراً کثیرہ. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.